ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ راستے میں اگر ہندو بھائی چندہ کے لیے ہمیں روک لے تو ہم کیا کریں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات ناظرین، تفہیم شریعت میڈیا میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ حسب معمول تفہیم شریعت میڈیا آپ کا سوال اور اس کے جواب کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، کہ نیکی کے کاموں میں، بھلائی کے کاموں میں مدد کرو اور برائی کے کاموں میں، گناہ کے کاموں میں مدد نہ کرو۔ اب جو ہندو بھائی راستے میں پوجا کے لیے یا مندر کی تعمیر وغیرہ کے لیے روک لیتے ہیں اور چندے کا مطالبہ کرتے ہیں، تو کیا ایسے لوگوں کو چندہ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس تعلق سے فقہاء کرام کی ایک عبارت سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ دفع مضرت کے لیے کچھ دے دینے کی گنجائش ہے۔ وہ عبارت یہ ہے کہ اما اذا اعطى ليدفع به عن نفسه ظلما فلا باس به، کہ بہرحال اپنے آپ سے دفع مضرت کے لیے کچھ دے دینا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو فقہاء کرام کی عبارت کے اس جز سے ہمیں اتنی تو گنجائش ملتی ہے کہ دفع مضرت کی نیت سے کچھ دے دیں اور نکل جائیں۔ چندہ دینے کی نیت نہ ہو، لیکن میرے استاذ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہم نے اس تعلق سے ایک اور بات کی طرف اشارہ فرمایا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایسے وقت میں آپ یہ کہہ کر ان کو چندہ دیں کہ دیکھیے بھائی، آپ کے میلے میں، آپ کے اس جم گٹھے میں اور آپ کے بھیڑ میں وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو بیچارے غریب ہوتے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے دو وقت کی روٹی نہیں ہوتی ہے، تو یہ میرا 10 روپیہ، یہ 5 روپیہ ان لوگوں کے لیے، ان کے پانی کے لیے، ان کے کھانے پینے کے لیے یہ 10 روپیہ لیجئے، یہ کہہ کر دیں، اس کی گنجائش ہے۔ حضرات سامعین اور گرام قدر ناظرین، اگر آپ مذکورہ مسائل سے متعلق کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو تفہیم شریعت چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، پھر کمنٹ باکس میں اپنا سوال لکھیں۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔